آداب ناظرین, ڈیلی ٹائم نیوز کے خبرنامے میں آپ کا خیر مقدم ہے. ناظرین, یوم الوطنی سعودی عرب کا قومی دن جو 23 سپتمبر کو مناتے ہیں. ناظرین, اس میں جناب محمد اسحاق صاحب جو اسٹار انٹرنیشنل کراٹے کلب کی جانب سے کئی ثقافتی انتظامات کیے گئے, اس میں اسٹار انٹرنیشنل کراٹے کلب کی جانب سے کچھ تربیتی مقابلے بھی کیے گئے, کچھ مقابلے سرٹیفکیٹ کے لیے بھی کیے گئے. آئیے اس کی ایک تفصیلی رپورٹ براہ راست ہم جدہ سے ہمارے نمائندے جناب علی مدین کی اسپیشل رپورٹ جو جدہ سے ہے, اور تمام سعودی عرب کے اور تمام عالم کے مسلمانوں کو یوم الوطنی کے سعودی عرب کی آزادی کے دن کے لیے مبارکباد ڈیلی ٹائم نیوز کی جانب سے. Come on.